नमस्कार, आदाब। आपका मेरी अपनी महफिल में एक बार फिर स्वागत है, इस्तकबाल है। जी हाँ, वही महफिल जिसे मैं आजकल आपको सादत हसन मंटो के अफसाने सुना रहा हूँ। आज मैं आपको सुना रहा हूँ उनका अफसाना फुदने। आइए सुनते हैं अफसाना फुदने। कोठी से लगे वसी वो अरीज बाग में झाड़ियों के पीछे एक बिल्ली ने बच्चे दिए थे जो बिल्ला खा गया था। फिर एक कुतिया ने बच्चे दिए थे जो बड़े बड़े हो गए थे और दिन रात कोठी के अंदर बाहर फूंकते और गंदगी बिखेरते रहते थे। उनको जहर दे दिया गया, एक एक करके सब मर गए। उनकी माँ भी, उनका बाप मालूम नहीं कहाँ था। वो होता तो उसकी मौत भी यकीनी थी। जाने कितने बरस गुजर चुके। कोठी से मुलक्का बाग की झाड़ियाँ सैकड़ों हजारों मरतबा कतरी, ब्योती, काटी, छांटी जा चुकी थी। कई बिल्लियों और कुत्तियों ने उनके पीछे बच्चे दिए थे जिनका नामो निशान भी न रहा था। उसकी अक्सर बदआदत मुर्गियाँ वहाँ अंडे दे दिया करती थी जिनको हर सुबह उठाकर वो अंदर ले जाती थी। उसी बाग में किसी आदमी ने उनकी नौजवान मुलाजमा को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया था। उसके गले में उसका फुन्नों वाला रेशमी इजारबंद जो उसने 2 रोज़ पहले फेरी वाले से 8 आने में खरीदा था फंसा हुआ था। इस जोर से कातिल ने पेश दिए थे कि उसकी आंखें बाहर निकल आई थी। उसको देखकर उसको इतना तेज बुखार चढ़ा था कि वो बेहोश हो गई थी और शायद अभी तक बेहोश थी। लेकिन नहीं, ऐसा कैसे हो सकता था? इसलिए कि उस कत्ल के देर बाद मुर्गियों ने अंडे नहीं, बिल्लियों ने बच्चे दिए थे और एक शादी हुई थी। कुतिया जिसके गले में लाल दुपट्टा था, मैकशी झिलमिल करता, उसकी आंखें बाहर निकली हुई नहीं थी, अंदर धंसी हुई थी। बाग में बैंड बजा था। सुर्ख वर्दियों वाले सिपाही आए थे जो रंग बिरंगी मशकें बगलों में दबाकर मुंह से अजीब अजीब आवाज़ें निकालते थे। उनकी वर्दियों के साथ कई फुनने लगे थे जिन्हें उठा उठा कर लोग अपने इजारबंदों में लगाते जाते थे। पर जब सुबह हुई थी तो उनका नामो निशान तक नहीं था। सबको जहर दे दिया गया था। दुल्हन को जाने क्या सूझी, कमबख्त ने झाड़ियों के पीछे नहीं, अपने बिस्तर पर सिर्फ एक बच्चा दिया जो बड़ा गुलगोतना लाल फुन्ना था। उसकी माँ मर गई, बाप भी। दोनों को बच्चे ने मारा। उसका बाप मालूम नहीं कहाँ था। वो होता तो उसकी मौत भी उन दोनों के साथ होती। सुर्ख वर्दियों वाले सिपाही बड़े बड़े फुन्ने लटकाए जाने कहाँ गायब हुए कि फिर ना आए। बाग में बिल्ले घूमते थे जो उसे घूरते थे। उसको चीचड़ों की भरी हुई टोकरी समझते थे, हालांकि टोकरियों में नारंगियाँ थीं। एक दिन उसने अपनी 2 नारंगियाँ निकाल कर आईने के सामने रख दी। उसके पीछे होकर उसने उनको देखा मगर नजर ना आई। उसने सोचा इसकी वजह यह है कि छोटी हैं, मगर वो उसके सोचते सोचते ही बड़ी हो गई। उसने रेशमी कपड़े में लपेट कर आतिशदान पर रख दी। अब कुत्ते भौंकने लगे, नारंगियां फर्श पर लुढ़कने लगी, कोठी के हर फर्श पर उछली, हर कमरे में कूदी और उछलती कूदती बड़े बड़े बागों में भागने दौड़ने लगी। कुत्ते उनसे खेलते और आपस में लड़ते झगड़ते रहते। जाने क्या हुआ, उन कुत्तों में 2 जहर खा के मर गए। बाकी जो बचे वो उनकी अधेड़ उम्र की हट्टी कट्टी मुलाजमा खा गई। ये उस नौजवान मुलाजमा की जगह आई थी जिसको किसी आदमी ने कत्ल कर दिया था और गले में उसके फुन्नों वाले इजारबंद का फंदा डाल दिया था। उसकी माँ थी, अधेड़ उम्र की मुलाजमा से उम्र में 6-7 बड़ी। उसकी तरह हट्टी कट्टी नहीं थी, हर रोज़ सुबह शाम मोटर में सैर को जाती थी
اور بد عادت مرغیوں کی طرح دور دراز باغوں میں جھاڑیوں کے پیچھے انڈے دیتی تھی. ان کو وہ خود اٹھا کر لاتی تھی. ڈرائیور آملیٹ بناتی تھی جس کے داغ کپڑوں پر پڑ جاتے تھے، سوکھ جاتے تو ان کو باغ میں جھاڑیوں کے پیچھے پھینک دیتی تھی جہاں سے چیلیں اٹھا کر لے جاتی تھی. ایک دن اس کی سہیلی آئی، پاکستان میل موٹر نمبر 9612 PL. بڑی گرمی تھی، ڈیڈی پہاڑی پر تھے، ممی سیر کرنے گئی ہوئی تھی، پسینے چھوٹ رہے تھے. اس نے کمرے میں داخل ہوتے ہی اپنا بلاؤز اتار پھینکا اور پنکھے کے نیچے کھڑی ہو گئی. اس کے دودھ ابلے ہوئے تھے جو آہستہ آہستہ ٹھنڈے ہو گئے. اس کے دودھ ٹھنڈے تھے جو آہستہ آہستہ ابلنے لگے. آخر دونوں دودھ ہل ہل کے گنگنے ہو گئے اور کھٹی لسی بن گئے. اس سہیلی کا بینڈ بج گیا، مگر وہ وردی والے سپاہی پھندے نچانے نہ آئے. ان کی جگہ پیتل کے برتن تھے، چھوٹے اور بڑے، جن سے آوازیں نکلتی تھیں، گرجدار اور دھیمی، دھیمی اور گرجدار. یہ سہیلی جب پھر ملی تو اس نے بتایا کہ وہ بدل گئی ہے. سچ مچ بدل گئی تھی. اس کے اب 2 پیٹ تھے، ایک پرانا دوسرا نیا. ایک کے اوپر دوسرا چڑھا تھا. اس کے دودھ پھٹے ہوئے تھے. پھر اس کے بھائی کا بینڈ بجا. ادھیڑ عمر کی ہٹی کٹی ملازمہ بہت روئی. اس کے بھائی نے اس کو بہت دلاسا دیا. بیچاری کو اپنی شادی یاد آ گئی تھی. رات بھر اس کے بھائی اور اس کی دلہن کی لڑائی ہوتی رہی. وہ روتی رہی، وہ ہنستا رہا. صبح ہوئی تو ادھیڑ عمر کی ہٹی کٹی ملازمہ اس کے بھائی کو دلاسا دینے کے لیے اپنا ساتھ لے گئی. دلہن کو نہلایا گیا. اس کی شلوار میں اس کا لال پھنوں والا اظہار بند پڑا تھا. معلوم نہیں یہ دلہن کے گلے میں کیوں نہ باندھا گیا. اس کی آنکھیں بہت موٹی تھیں. اگر گلا زور سے گھوٹا جاتا تو وہ ذبح کیے ہوئے بکرے کی آنکھوں کی طرح باہر نکل آتی. اور اس کو بہت تیز بخار چڑھتا، مگر پہلا تو ابھی تک اترا نہیں. ہو سکتا ہے اتر گیا ہو اور یہ نیا بخار ہو جس میں وہ ابھی تک بے ہوش ہے. اس کی ماں موٹر ڈرائیوری سیکھ رہی ہے. باپ ہوٹل میں رہتا ہے، کبھی کبھی آتا ہے اور اپنے لڑکے سے مل کر چلا جاتا ہے. لڑکا کبھی کبھی اپنی بیوی کو گھر بلا لیتا ہے. ادھیڑ عمر کی ہٹی کٹی ملازمہ کو 2-3 روز کے بعد کوئی یاد ستاتی ہے تو رونا شروع کر دیتی ہے. وہ اسے دلاسا دیتا ہے، وہ اسے پچکارتی ہے اور دلہن چلی جاتی ہے. اب وہ اور دلہن بھابھی دونوں سیر کو جاتی ہیں. سہیلی بھی. پاکستان میل موٹر نمبر 9612 PL. سیر کرتے کرتے اجنتا جا نکلتی ہیں جہاں تصویریں بنانے کا کام سکھایا جاتا ہے. تصویریں دیکھ کر تینوں تصویر بن جاتی ہیں. رنگی رنگ، لال، پیلے، ہرے، نیلے، سب کے سب چیخنے والے. ان کو ان رنگوں کا خالق چپ کراتا ہے. اس کے لمبے لمبے بال ہیں. سردیوں اور گرمیوں میں اوور کوٹ پہنتا ہے. اچھی شکل و صورت کا ہے. اندر باہر ہمیشہ کھڑا ہوں استعمال کرتا ہے. اپنے رنگ کو چپ کرانے کے بعد خود چیخنا شروع کر دیتا ہے. اس کو یہ تینوں چپ کراتی ہیں اور بعد میں خود چلانے لگتی ہیں. تینوں اجنتا میں مجرد آرٹ کے سینکڑوں نمونے بناتی رہی. ایک کی ہر تصویر میں عورت کے 2 پیٹ ہوتے ہیں مختلف رنگوں کے. دوسری کی تصویروں میں عورت ادھیڑ عمر کی ہوتی ہے، ہٹی کٹی. تیسری کی تصویروں میں پھندنے ہی پھندنے، اظہار بندوں کا گچھا. مجرد تصویریں بنتی رہیں مگر تینوں کے دودھ سوکھتے رہے. بڑی گرمی تھی، اتنی کہ تینوں پسینے میں شرابور تھیں. خس لگے کمرے کے اندر داخل ہوتے ہی انہوں نے اپنے بلاؤز اتارے اور پنکھے کے نیچے کھڑی ہو گئی. پنکھا چلتا رہا. دودھوں میں ٹھنڈک پیدا نہ ہوئی. دودھک میں ٹھنڈک پیدا ہوئی نہ گرمی. اس کی ممی دوسرے کمرے میں تھی.
ड्राइवर उसके बदन से मोबिल ऑयल पहुंच रहा था। लेडी होटल में था, जहां उसकी लेडी स्टेनोग्राफर उसके माथे पर योडी कलोन मल रही थी। एक दिन उसका भी बैंड बज गया। गुजार बाग फिर पारानक हो गया। गमलों और दरवाज़ों की आराइश अजंता स्टूडियो के मालिक ने की थी। बड़ी बड़ी गहरी लिपस्टिकें उसके बिखरे हुए रंग देखकर उड़ गईं। एक जो ज़्यादा स्याही बाइल थी, इतनी उड़ी कि वहीं गिरकर उसकी शागिर्द हो गई। उसके उरूसी लिबास का डिज़ाइन भी उसने तैयार किया था। उसने उसकी हज़ारों सिमतें पैदा कर दी थी। ऐन सामने से देखो तो वो मुख्तलिफ रंग के इज़ार बंदों का बंडल मालूम होती थी। ज़रा इधर हट जाओ तो फलों की टोकरी थी। एक तरफ हो जाओ तो खिड़की पर पड़ा हुआ फुलकारी का पर्दा। अकब में चले जाओ तो कुचले हुए तरबूजों का ढेर। ज़रा जाविया बदल कर देखो तो टमाटो सॉस से भरा हुआ बर्तमान। ऊपर से देखो तो यगाना आर्ट, नीचे से देखो तो मीरा जी की मुबहम शायरी। फनचनास निगाहें अशश कर उठी। दूल्हा इस कदर मुतासर हुआ था कि शादी के दूसरे रोज़ उसे तहिया कर लिया था कि वो भी मुजर्रद आर्टिस्ट बन जाएगा। चुनांचे अपनी बीवी के साथ वो अजंता गया, जहाँ उन्हें मालूम हुआ कि उसकी शादी हो रही है और वो चंद रोज़ से अपनी होने वाली दुल्हनी के यहाँ रहता है। उसके होने वाली दुल्हन वही गहरे रंग की लिपस्टिक थी जो दूसरी लिपस्टिकों के मुकाबले में ज़्यादा स्याही मायल थी। शुरू में चंद महीने तक उसके शौहर को उससे और मुजर्रद आर्ट से दिलचस्पी रही, लेकिन जब अजंता स्टूडियो बंद हो गया और उसके मालिक की कहीं से भी सुनगुन ना मिली तो उसने नमक का कारोबार शुरू कर दिया, जो बहुत नफ़ा बख्श था। उस कारोबार के दौरान में उसकी मुलाकात एक लड़की से हुई जिसके दूध सूखे हुए नहीं थे। ये उसको पसंद आ गया। बैंड ना बजा, लेकिन शादी हो गई। पहली अपने ब्रश उठाकर ले गई और अलग रहने लगी। ये नाचाकी पहले तो दोनों के लिए तलखी का मौजब बनी, लेकिन बाद में एक अजीब व गरीब मिठास में तब्दील हो गई। उसकी सहेली ने जो दूसरा शौहर तब्दील करने के बाद सारे यूरोप का चक्कर लगा आई थी और अब दिल की मरीज थी, इस मिठास को क्यूबिक आर्ट में पेंट किया। साफ शफाफ चीनी के बेशुमार क्यूब थे जो थोड़ के पौधों के दरमियान इस अंदाज से ऊपर तरह रखे थे कि उनसे दो शक्लें बन गई थी। उस पर शहद की मक्खियाँ बैठी रस चूस रही थी। उसकी दूसरी सहेली ने जहर खाकर खुदकुशी कर ली। जब उसको ये अलगनाक खबर मिली तो वो बेहोश हो गई। मालूम नहीं बेहोशी नहीं थी या वही पुरानी जो बड़े तेज़ बुखार के बाद ज़हूर में आई थी। उसका बाप यूडी कॉलोन में था, जहाँ उसका होटल उसकी लेडी स्टेनोग्राफर का सर सहलाता था। उसकी मम्मी ने घर का सारा हिसाब किताब अधेड़ उम्र की हट्टी कट्टी मुलाजमा के हवाले कर दिया था। अब उसको ड्राइविंग आ गई थी, मगर बहुत बीमार हो गई थी। मगर फिर भी उसको ड्राइवर के बिन माँ के पिल्ले का बहुत ख्याल था। वो उसको अपना मोबिल ऑयल पिलाती थी। उसकी भाभी और उसके भाई की ज़िंदगी बहुत अधेड़ और हट्टी कट्टी हो गई थी। दोनों आपस में बड़े प्यार से मिलते थे कि अचानक एक रात, जबकि मुलाजमा और उसका भाई घर का हिसाब किताब कर रहे थे, उसकी भाभी नमूदार हुई। वो मुजर्रद थी। उसके हाथ में कलम था ना ब्रश, लेकिन उसने दोनों का हिसाब साफ कर दिया। सुबह कमरे में से जमे हुए लहू के दो बड़े बड़े फुन्ने निकले जो उसकी भाभी के गले में लगा दिए गए। अब वो कदरे होश में आई। खाविन से नाचाकी के बायस उसकी ज़िंदगी तल्ख होकर बाद में अजीब व गरीब मिठास में तब्दील हो गई। उसने उसको थोड़ा सा तल्ख बनाने के लिए कोशिश की और शराब पीना शुरू की, मगर नाकाम रही, इसलिए कि मकदार कम थी। उसने मकदार बढ़ा दी थी, हत्ता कि वो उसमें डुबकियाँ लेने लगी। लोग समझते थे कि अब गर्क हुई और अब गर्क हुई, मगर वो सतह पर ऊपर आती थी, मुँह से शराब पहुँचती हुई और कहे लगाती हुई। सुबह को जब उठती तो उसे महसूस होता कि रात भर उसके जिस्म का ज़र्रा ज़र्रा ठाड़े मार मार कर रोता रहा। उसके वो सब बच्चे जो पैदा हो सकते थे उन कब्रों में जो उनके लिए बन सकती थी, उस दूध के लिए जो उनका हो सकता था, बिलक बिलक कर रो रहे हैं, मगर उसके दूध कहाँ थे? वो तो जंगली बिल्ले पी चुके थे। वो और ज़्यादा पीती थी कि अतः समुंदर में डूब जाए, मगर उसकी ख्वाहिश पूरी नहीं होती थी। ज़हीन थी,
پڑھی لکھی تھی، جنسی موضوعات پر بغیر کسی تصنع کے بے تکلف گفتگو کرتی تھی، مردوں کے ساتھ جسمانی رشتہ قائم کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں سمجھتی تھی، مگر پھر بھی کبھی کبھی رات کی تنہائی میں اس کا جی چاہتا تھا کہ اپنی کسی بدعادت مرغی کی طرح جھاڑیوں کے پیچھے جائے اور ایک انڈا دے آئے۔ بالکل کھوکھلی ہو گئی، صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ باقی رہ گیا تو اسے لوگ دور رہنے لگے۔ وہ سمجھ گئی، چنانچہ وہ ان کے پیچھے نہ بھاگی اور اکیلی گھر میں رہنے لگی۔ سگریٹ پر سگریٹ پھونکتی، شراب پیتی اور جانے کیا سوچتی رہتی۔ رات کو بہت کم سوتی تھی، کوٹھی کے ارد گرد گھومتی رہتی تھی۔ سامنے کے کوارٹر میں ڈرائیور کا بن ماں کا بچہ موبل آئل کے لیے روتا رہتا تھا، مگر اس کی ماں کے پاس ختم ہو گیا تھا۔ ڈرائیور نے ایکسیڈنٹ کر دیا تھا۔ موٹر گراج میں اس کی ماں اسپتال میں پڑی تھی، جہاں اس کی ایک ٹانگ کاٹی جا چکی تھی اور دوسری کاٹی جانے والی تھی۔ وہ کبھی کبھی کوارٹر کے اندر جھانک کر دیکھتی تو اس کو محسوس ہوتا کہ اس کے دودھوں کی تلچھٹ میں ہلکی سی لرزش پیدا ہوئی ہے، مگر اس بذائقہ سے تو اس بچے کے ہونٹ بھی تر نہ ہوتے۔ اس کے بھائی نے کچھ عرصے باہر رہنا شروع کر دیا تھا۔ آخر ایک دوسرا خط سوئٹزرلینڈ سے آیا کہ وہ وہاں اپنا علاج کرا رہا ہے، نرس بہت اچھی ہے، اسپتال سے نکلتی ہے اسے شادی کرنے والا ہے۔ ادھیڑ عمر کی ہٹی کٹی ملازمہ نے تھوڑا زیور، کچھ نقدی اور بہت سے کپڑے جو اس کی ممی کے تھے چرائے اور چند روز کے بعد غائب ہو گئی۔ اس کے بعد اس کی ماں آپریشن ناکام ہونے کے باعث اسپتال میں مر گئی۔ اس کا باپ جنازہ میں شامل ہوا۔ اس کے بعد اس نے اس کی صورت نہ دیکھی۔ اب وہ بالکل تنہا تھی۔ جتنے نوکر تھے اس نے علیحدہ کر دیا، ڈرائیور سمیت۔ اس کے بچے کے لیے اس نے ایک آیا رکھ دی۔ کوئی بوجھ سوائے اس کے خیالوں کے باقی نہ رہا تھا۔ کبھی کبھار اگر کوئی اس سے ملنے آتا تو وہ اندر سے چلا اٹھتی تھی، چلے جاؤ، جو کوئی بھی تم ہو چلے جاؤ، میں کسی سے ملنا نہیں چاہتی۔ سیف میں اس کو اپنی ماں کے بے شمار قیمتی زیورات ملے تھے۔ اس کے اپنے بھی تھے جس سے اس کو کوئی رغبت نہ تھی، مگر وہ رات کو گھنٹوں آئینے کے سامنے ننگی بیٹھ کر یہ تمام زیور اپنے بدن پر سجاتی اور شراب پی کر کنسری آواز میں فحش گانے گاتی تھی۔ آس پاس اور کوئی کوٹھی نہیں تھی، اس لیے اسے مکمل آزادی تھی۔ اپنے جسم کو تو وہ کئی طریقوں سے ننگا کر چکی تھی، اب وہ چاہتی تھی کہ اپنی روح کو بھی ننگا کر دے، مگر اس پہ وہ زبردست حجاب محسوس کرتی تھی۔ اس حجاب کو دبانے کے لیے صرف ایک ہی طریقہ اس کی سمجھ میں آیا تھا کہ پیے اور خوب پیے اور اس حالت میں اپنے ننگے بدن سے مدد لے، مگر یہ ایک بہت بڑا المیہ تھا کہ وہ آخری حد تک ننگا ہو کر ستر پوش ہو گئی تھی۔ تصویریں بنا بنا کر وہ تھک چکی تھی۔ ایک عرصے سے اس کا پینٹنگ کا سامان صندوقچے میں بند پڑا تھا، لیکن ایک دن اس نے سب رنگ نکالے اور بڑے بڑے پیالوں میں گھولے۔ تمام برش دھو دھا کر ایک طرف رکھے اور آئینے کے سامنے ننگی کھڑی ہو گئی اور اپنے جسم پر نئے نئے خد و خال بنانے شروع کیے۔ اس کی یہ کوشش اپنے وجود کو مکمل طور پر عریاں کرنے کی تھی۔ وہ اپنا سامنا حصہ ہی پینٹ کر سکتی تھی۔ دن بھر وہ اس میں مصروف رہی، بن کھائے پیے آئینے کے سامنے کھڑی اپنے بدن پر مختلف رنگ جماتی اور ٹیڑھے پنگے خطوط بناتی رہی۔ اس کے برش میں اعتماد تھا۔ آدھی رات کے قریب اس نے دور ہٹ کر اپنے بغور جائزہ لے کر اطمینان کا سانس لیا۔ اس کے بعد اسے تمام زیورات رکھے کر کے اپنے رنگوں سے لتھڑے ہوئے جسم پر سجائے اور آئینے میں ایک بار پھر غور سے دیکھا کہ ایک دم آہٹ ہوئی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا، ایک آدمی چھرا ہاتھ میں لیے منہ پر ڈھاٹا باندھے کھڑا تھا، جیسے حملہ کرنا چاہتا ہے، مگر جب وہ مڑی تو حملہ آور کے حلق سے چیخ بلند ہوئی۔ چھرا اس کے ہاتھ سے گر پڑا۔ افراتفری کے عالم میں کبھی ادھر کا رخ کیا، کبھی ادھر کا، آخر جو رستہ ملا اس میں سے بھاگ نکلا۔ وہ اس کے پیچھے بھاگی، چیختی پکارتی، ٹھہرو ٹھہرو، میں تم سے کچھ نہیں کہوں گی، ٹھہرو، مگر چور نے اس کی ایک نہ سنی اور دیوار پھاند کر غائب ہو گیا۔ مایوس ہو کر واپس آئی۔ دروازے کی دہلیز کے پاس چور کا خنجر پڑا تھا۔ اس نے اسے اٹھا لیا اور اندر چلی گئی۔ اچانک اس کی نظریں آئینے سے دو چار ہوئیں۔ جہاں اس کا دل تھا وہاں اس نے میان نما چمڑے کے رنگ
کا خول سا بنایا ہوا تھا. اس نے اس میں خنجر رکھ کر دیکھا. خول بہت چھوٹا تھا. اس نے خنجر پھینک دیا اور بوتل میں سے شراب کے 4-5 بڑے بڑے گھونٹ پی کر ادھر ادھر ٹہلنے لگی. وہ کئی بوتلیں خالی کر چکی تھی, کھایا کچھ بھی نہیں تھا. دیر تک ٹہلنے کے بعد وہ پھر آئینے کے سامنے آئی. اس کے گلے میں اظہار بند نما گلوبند تھا جس کے بڑے بڑے پھنے تھے. یہ اس نے برش سے بنایا تھا. دفتن اس کو ایسا محسوس ہوا کہ گلوبند تنگ ہونے لگا ہے. آہستہ آہستہ اس کے گلے کے اندر دھنستا جا رہا ہے. وہ خاموش کھڑی آئینے میں آنکھیں گاڑے رہی جو اسی رفتار سے باہر نکل رہی تھی. تھوڑی دیر کے بعد اس کے چہرے کی تمام رگیں پھولنے لگیں. پھر ایک دم سے اس نے چیخ ماری اور عمدے منہ فرش پر گر پڑی. تو یہ تھی آج کی کہانی پھندنے.